बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एंड नाउ वेलकम टू हमारा शो। आपके साथ है आपकी कोर टीम और हमारे साथ आज एक और गेस्ट वंस अगेन मौजूद हैं। वो कौन है, उनका इंट्रोडक्शन करेंगी बुशरा। लेकिन बुशरा के पास जाने से पहले आपको लिए चलते हैं उमर खान की जानिब। ओवर टू यूएसए स्टूडियो। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, बहुत बहुत शुक्रिया उस्मान। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक हैं, हमारा शो एंजॉय कर रहे हैं। फेसबुक हो, यूट्यूब हो या Z9 हो, उम्मीद करता हूँ कि हमें फीडबैक आती रहेगी। और आज एक और एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत। कौन है हमारा गेस्ट आज बुशरा? अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग खैरियत से है ना। और जनाब आज हमारे साथ मौजूद है हमारी एक बहुत ही अजीज दोस्त, बहुत प्यारी साथी और एज अ पर्सन भी बहुत ही हमारी फेवरेट पर्सनालिटी। ब्रॉडकास्टर है, उस्ताद है और एक बहुत ही मोहब्बत करने वाली अम्मी है। क्योंकि उनके माशाल्लाह बच्चे जो है, जब भी उनसे मुलाकात होती है वो हमेशा अपनी अम्मी की इतनी तारीफ करते हैं, कभी कभी मुझे शक हो जाता है उनके नहीं है, क्योंकि इतनी तारीफ तो मतलब मैंने यूजुअली अम्मियों की सुनी नहीं है। तो जनाब नाम है इनका अनाहिता। और अनाहिता जो है वो हमारे साथ बहुत सालों पहले रेडियो कर रही थी, वो अभी तक रेडियो माशाल्लाह कर रही हैं और उसके साथ साथ बहुत सारे फलाही काम करती हैं। और बहुत मज़े की बात बताऊँ, फूड रिव्यूज़ भी लिखती हैं। तो इस्लामाबाद पिंडी में जितने भी लोग नई नई खाने की जगहों की तलाश करते हैं वो अनाहिता के रिव्यूज़ से फ़ायदा उठा सकते हैं। अनाहिता, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम आप सबको। वालेकुम सलाम। और सुनाएं, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? आई एम रियली ऑनर्ड टू बी पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया। और जितने लोग हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन सबको भी बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम मेरी तरफ से। थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू फॉर टेकिंग टाइम आउट। आपसे गपशप लगेगी, लेकिन इससे पहले कि आपसे गपशप लगे, मेरे ख्याल में हम वापस जाते हैं बुशरा की जानिब। और आज की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। इनफैक्ट आज का जो हमारा पूरा शो है वो दो इवेंट्स के ऊपर कहना चाहिए कि मुश्तमिल है। और हम लोग बात करेंगे आज वर्ल्ड रेडियो डे के हवाले से, और साथ ही साथ कुछ और भी आ रहा है 14 को जिसके बारे में बातचीत करेंगे, लेकिन थोड़ी देर में। फिलहाल ये चलते हैं आपको बुशरा की जानिब। सो आज की स्टोरी क्या है, लेट्स टॉक अबाउट इट बुशरा इकबाल। जी, वर्ल्ड रेडियो डे यानी रेडियो का आलमी दिन है और हम सब ब्रॉडकास्टर्स हैं, हम सब रेडियो से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। तो हमने रेडियो के आलमी दिन को और आलमी यौम उल्फत को, आलमी यौम मोहब्बत को मिला लिया है। और आज की स्टोरी जो है वो भी रेडियो लव के हवाले से है, यानी रेडियो मोहब्बत के हवाले से। तो शुरू करते हैं। और ये कहानी से ज़्यादा आप समझिए कि एक मजमून है जो मैंने रेडियो की मोहब्बत में लिखा है, और इसका उन्वान भी है रेडियो मोहब्बत। ये ज़माना है 60 की दहाई का। रेडियो से एक प्रोग्राम नश्र होना शुरू हुआ। ये मौसीकी का प्रोग्राम था जिसमें फिल्मी सितारों का तज़किरा और फिल्मी कहानियों पर तबसरा शामिल होता था। बोलने वाले बाबू का ताल्लुक मशरकी पाकिस्तान से था, मगर उनकी उर्दू में एक खास तरह की लौच थी। सुनने वालों में कई एक लोग शामिल थे, लेकिन खास तौर पर नौजवान लड़कियां और दोशीज़ाएं इनका प्रोग्राम सुनती तो उनके दिल की धड़कन तेज हो जाती। बहुत से नौजवान उनसे मिलने की ख्वाहिश रखते और बहुत सी चंचल हसीनाएं इस आवाज के सहर में डूबकर खतूत का सहारा लिया करती। सुना है रेडियो के सदर दरवाजे पर जब डाक वाला आता तो बोरियों में भर भर के डाक वसूल होती। और फिर आप लोग पूछते हैं कि रेडियो कौन सुनता है। सवाल बहुत अच्छा है। जरा माजी में थोड़ा सा और झांकते हैं, कुछ हाल की खबर भी लेंगे और कोशिश करेंगे मुस्तकबिल का नक्शा भी खींचे। रात के 8 बजे हैं। रेडियो से ड्रामा नश्र होने वाला है। घर के सभी अफराद रेडियो के गिर्द बैठे हैं। रेडियो पर कशीदाकारी वाला गुलाफ चढ़ा रखा है और उसे मेज पर सजा भी रखा है। जरा पुराने नॉवल उठाकर देखें तो मालूम होगा रेडियो बहादुर की कैसी जय जयकार हुआ करती थी। महफिल की जान था रेडियो। ड्रामा, मौसीकी, खबरें, मालूमात, मज़ाह सभी कुछ इस डब्बे में बंद था। फिर टीवी का दौर आया। रेडियो का कद काट थोड़ा सा घटा जरूर, लेकिन ये ड्राइंग रूम की इशराफिया से निकलकर अवामी हो गया। चौपाल चढ़ गया, बैठक में जा बैठा, औताक पर और हुजरे तक पहुंच गया। चौधरी साहब के जानू पर चढ़ा और वो इसके कान जब मरोड़ने लगे तो इर्द गिर्द बैठी अवामुन्नास ने दम साध लिया। गिर गिर गूं की आवाजें आ रही थी, क्योंकि कुछ ही देर में रेडियो से खबरें बोली जानी थी। उसके बाद आप ये देखिए कि रेडियो ने गाड़ियों में भी साथ साथ सफर करना शुरू किया। वहां से हर तरह की मौसीकी नश्र होने लगी। सदाकार, गुलूकार, अच्छा बोलने वाले, अच्छा लिखने वाले अवाम से बराह रास्त मुखातिब होने लगे। एक ताल्लुक सा बन गया। और ये ताल्लुक जो है वो रेडियो और फर्द का एक बड़ा
ذاتی سا رشتہ ہے. اب ریڈیو عوامی تفریح کا ذریعہ بنا. ہل جوتنے والا، ریڑھا کھینچنے والا، ٹھیلا لگانے والا، ریڈیو سبھی کا تو سنگی ساتھی بنا. سائیکل کا ہینڈل ہو، باورچی خانے کا تاک ہو، ریڈیو کی جگہ کہیں نہ کہیں نکل ہی آتی تھی. پھر تعلیم بالغاں ہو، بچوں کی دنیا، مجلس، مشاعرہ، کھانا پکانے کی ترکیبیں، گھریلو ٹوٹکے، بچوں کی تربیت کا سامان، ریڈیو نے کیا کچھ نہیں دیا معاشرے کو. اور خاص طور پر ایک راز کی بات بتاؤں، جب فدر سری کسی جگہ بہت زور پکڑ رہی ہو تو وہاں ریڈیو متعارف کروا دیجیے. بے شک گھر کے مرد کے ہاتھ میں رہے گا ریڈیو، لیکن آواز پر کوئی قدغن نہیں لگا سکتا. کہ ہم نے دیکھا کہ آواز گھروں کا کام کرتی بے دہانی میں بھی خواتین تک پہنچ جاتا ہے اور ان کی سماعتوں کے ذریعے ان کے ابلاغ پر اثر انداز ہوتا ہے. ریڈیو کسی بھی طرح سے آپ کا ساتھ دے سکتا ہے. آپ کو کھیلوں میں دلچسپی ہے تو یاد ہے آپ کو ریڈیو کی رننگ کمنٹریز، ہاکی کا میچ ہو، کرکٹ ہو، کبڈی کے داؤ پیچ ہو، یا پھر کوئی خاص موقع ہو، کوئی بڑا ایونٹ، کسی سربراہ مملکت کی آمد ہو، کوئی بڑا میلہ سجا ہو، ریڈیو کے لوگ تصویر کشی بہت خوبصورتی سے کرتے رہے اور کرتے آ رہے ہیں. پھر ایف ایم کا دور آیا اور ریڈیو کو نوجوانوں نے اپنا لیا. اور ہم جیسے کئی ایک بولنے والے جو ابھی ادائیگی کے فن سے پوری طرح واقف بھی نہیں تھے، انہیں بھی پذیرائی دلائی کس نے؟ ریڈیو نے. وقت تھوڑا اور آگے کھسکا، ریڈیو نے جدید دور کے مطابق موبائل فون کو بھی اپنا لیا، انٹرنیٹ پر بھی چلنے لگا اور سوشل میڈیا پر بھی سنا جانے لگا. اور پھر آپ پوچھتے ہیں کہ ریڈیو کون سنتا ہے؟ تو میں کہوں ریڈیو ہر کوئی سن سکتا ہے اور بہت سارے لوگ سنتے ہیں. صرف فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آپ کیا تخلیق کر رہے ہیں. اور جب زلزلہ آیا، سیلاب آیا اور کوئی ناگہانی اور بھی آئی، تو ہم نے دیکھا کہ جب اور کوئی بھی ادارہ صحیح طرح سے کام نہیں کر پایا، وہاں پہنچ نہیں پایا، تو ریڈیو نے ثابت کیا کہ صرف وہی ثابت قدم ہے. اور دور کیوں جائے، ابھی کچھ روز پہلے ہی جب پاکستان میں پورے ملک میں بجلی چلی گئی تھی تو لاکھوں لوگوں نے ریڈیو ٹیون کیا، کیونکہ آج بھی ریڈیو سستا ہے، مؤثر ہے اور بھروسہ مند ہے. تو میں کہوں گی کہ ریڈیو یکپستہ پہاڑوں میں بیٹھے فوجیوں کی آس ہے، صحرا نشینوں کا ہم رکاب ہے، طویل سفر پہ نکلے ٹرک ڈرائیور کا ہم راز ہے. اور سچ مانیے تو آنے والے وقتوں کا میڈیم ریڈیو ہی ہے. اور سبھی لوگ جو ریڈیو سے وابستہ ہیں وہ بڑے اہم ہیں، لیکن خاص سلام صداکاروں کو، براڈ کاسٹرز کو، کیونکہ اس چمن میں بہار ان کی آوازوں سے ہی ہے. تھینک یو ویری مچ بشرا اقبال. بہت زبردست اور انفارمیٹیو کہانی تھی. آئی تھنک ریڈیو کے شائقین اور ریڈیو کے سننے والوں کے لیے بہت سی انفارمیشن بھی تھی اس میں. اس سے پہلے کہ ہم اپنی ڈسکشن کی جانب جائیں، سنس ہم لوگ بات کریں ورلڈ ریڈیو کے ڈے کے حوالے سے، اور ہم تینوں کے تینوں جو ہیں وہ ایف ایم براڈ کاسٹنگ کا حصہ رہے ہیں، ایف ایم 101 کے ساتھ اور کچھ اور چینلز کے ساتھ بھی. تو آپ کو آج سناتے ہیں ایک گانا جسٹ فار اے چینج. پورا نہیں پلے کروں گا کیونکہ ہم لوگوں نے بعد میں بات چیت بھی کرنی ہے. ہم سب کے بہت فیوریٹ وائٹل سائنز جنید جمشید کی آواز میں تیرے لیے ہے میرا دل میری جاں، اور اس کے بعد ملتے ہیں اپنی ڈسکشن کے ساتھ. تیرے لیے ہے میرا دل میری جان، ہوتے ہیں تو ہوں فاصلے درمیان، تیرے لیے ہے میرا دل میری جان، ہوتے ہیں تو ہوں فاصلے درمیان.
वाओ! बहुत अरसे के बाद उस्मान मुझे ऐसा लगा कि वापस हम स्टूडियो से प्रोग्राम कर रहे हैं, वो जो हमारा एक रिवायती एफएम प्रोग्राम था। थैंक यू वेरी मच फॉर ब्रिंगिंग म्यूजिक टू द शो। ज़बरदस्त। और मज़े की बात ये भी, आप जब स्टोरी पढ़ी थी तो मेरे ज़हन में एक सवाल आया, और वो ये था कि जो है रेडियो और मोहब्बत, इसमें क्या चीज़ कॉमन है? और उसी जब मैंने अपने आप से सवाल पूछा तो उसी वक़्त फिर मेरे ज़हन में ये भी आया, द पावर ऑफ इमेजिनेशन, कि जब आप ख्वारे उल्फत होते हैं तो आप तरह-तरह की चीज़ें सोच लेते हैं, बेशक वो प्रैक्टिकल ना हो। और जब आप ख्वारे रेडी होते हैं तो आप तरह-तरह की चीज़ें जब आप सुन रहे होते हैं तो यू इमेजिन, अब जैसे आपने कमेंट्री का ज़िक्र किया कि यार मिड ऑन पे ड्राइव मारी और वहाँ से फील्डर बड़ी ही तेज़ी के साथ आया, डाइव मारी, पता नहीं डाइव कैसे मारी, सही मारी, नहीं मारी, बॉल रोकी भी या कितनी दूर से गुजर गई। सो इट्स द पावर ऑफ इमेजिनेशन कि जिसकी वजह से वी काइंड ऑफ मूव अलोंग इन बोथ दीज एस्पेक्ट्स। व्हाट डू यू थिंक? बिल्कुल सही बात है। और मुझे याद है कि जब हम लोग रेडियो करते होते थे तो अक्सर फैन मेल आती थी। ऑब्वियसली मुझे तो नहीं आती थी, मेरे दोस्तों को आती थी। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते थे जो कि बाकायदा आरजेस की पिक्चर्स ड्रॉ करके भेजा करते थे कि जब वो लोग रेडियो सुनते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि यार अहमद बिलाल इस किस्म का होगा या खालिद सिद्दीक इस किस्म का होगा। या सो टू योर पॉइंट, एब्सोल्युटली राइट, इमेजिनेशन इज व्हाट इट इज। तो आई फील वाकई, और हमारी इमेजिनेशन बहुत माने रखती है। हम वाकई एक आवाज को लेके हम उसको पिक्चर कर लेते हैं कि ये शख्स ऐसा होगा या ये ऐसी होगी, और फिर आप उनसे। अच्छा, एक चीज और भी मैं जरूर कहना चाहूंगी, आप जब अकेले होते हैं और रेडियो ऑन होता है और कोई आरजे सवाल करता है तो आप राइट दैट इंस्टेंट उसका जवाब देते हैं। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन मैं बुशरा से पूछना चाहूँगा, क्योंकि मैं तो एक्टिवली रेडियो नहीं कर रहा, अब दूसरे प्लेटफॉर्म्स यूज़ कर रहा हूँ, उस्मान भी काफ़ी प्लेटफॉर्म्स यूज़ कर रहा है इन एडिशन टू रेडियो ब्रॉडकास्टिंग। बुशरा, आप अभी एक्टिवली रेडियो ब्रॉडकास्टिंग कर रही हैं, तो जो एवोल्यूशन है तब से अब तक विद अदर प्लेटफॉर्म्स, उस पे हाउ हैज़ द जर्नी बीन? अच्छा, मैंने जब रेडियो शुरू किया था 97 में तो मीडियम वेव से शुरू किया था, और वो ज़माना जो है वो मतलब अभी तो ऐसे ही लगता है कि कोई काफ़ी पुराना ज़माना है, लेकिन ऑनेस्टली उस वक्त में ज़्यादा काम जो है वो स्क्रिप्टेड होता था। हमें स्क्रिप्ट मिलते थे या एटलीस्ट आउटलाइन मिलती थी, बहुत कम चीज़ें एडलिब होती थी। फिर जब एफएम का दौर आया तो एडलिब प्रेफरेंस होने लगी। फिर बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ आप बोलते हैं, सांस लेने के लिए रुक गए हैं, जुमला जहन से निकल गया है, कोई बात नहीं, बीजीएम ऊंचा कर देंगे, कम कर देंगे। लेकिन मैंने चूंकि रेडियो मैंने कई सालों से उसकी मुख्तलिफ तरह की डायमेंशंस की है, मतलब होस्ट भी किया है, मैंने रेडियो प्रोड्यूस भी किया है, ड्रामा भी किया है, रेडियो डॉक्यूमेंट्रीज भी की है, स्क्रिप्ट्स भी लिखे हैं और रेडियो पढ़ाया है। उस सारी चीज़ में जो चीज़ मैंने और पाकिस्तान की 5-6 बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया है मैंने रेडियो, तो उसमें मैंने सबसे ज़्यादा जो चीज़ सीखी वो ये था कि हमारे यहाँ लोगों का जो हमारी जनरेशन के रेडियो करने वाले लोग थे या रेडियो से मुतालिक लोग थे, उन्होंने थोड़ा सा कैजुअल ले लिया था। उन्होंने साउंड इफेक्ट की इम्पोर्टेंस जो है वो भुला दी थी। तो जब मैंने रेडियो प्रोड्यूस किया, प्रॉपर फीचर डेवलप किए, तो उसके अंदर आवाज़ों के साथ जो चीज़ें डेवलप हुई ना, वो वाली चीज़ मैंने मिसिंग महसूस की। हमारा जो लोकल रेडियो है वो किसी भी लेवल पर है, थोड़ी मेहनत का काम है, ज़ाहिर है मेहनत से सब थोड़ा जान भी छुड़ाते हैं, लेकिन अगर वो करके देखे ना कि थोड़ा सा आपने जैसे मैं स्टोरी कर रही हूँ, बता रही हूँ, या स्क्रिप्ट है कोई ऐसा और उसके अंदर आंधी चल रही है, तो पीछे से वो जैसे हेलीकॉप्टर की आवाज़ या आंधी की आवाज़ आ गई है अगर, तो इट मेक्स सेंस। तो वो एक पूरा का पूरा सिनेरियो जो है वो डेवलप हो सकता है। और उसके बाद मैंने ये भी देखा कि रेडियो की जो अच्छी बात है, जिसकी वजह से रेडियो का मैं समझती हूँ कि सर्वाइवल है, वो ये है कि रेडियो कम्युनिटी तक पहुंचा। पहले सिर्फ मेन स्ट्रीम स्टेट रेडियो था, फिर एफएम 1-2 चैनल्स आए। अब ये है कि पाकिस्तान में बहुत सारे को 350 से ज्यादा चैनल्स हैं और सब अपनी अपनी कम्युनिटी पे काम कर रहे हैं। सैलाब के दिनों में जब मैं ट्रेवल कर रही थी इंडस रिवर के साथ साथ, और वहाँ हम मुख्तलिफ रेडियो स्टेशन के साथ काम कर रहे थे, तो लोकल कम्युनिटीज लोगों को इन्फॉर्म कर रही थी और लोग उन पर ट्रस्ट कर रहे थे। वो अपने मसाइल वहाँ कॉल करके बताते थे, उनसे इन्फॉर्मेशन लेते थे, और जो डीसी थे या इलाके के जो बड़े ऑफिशियल्स थे वो आके रेडियो से बात करते थे, प्राइवेट एफएम स्टेशन से बात करते थे। तो रेडियो की क्रेडिबिलिटी है, आप अगर उसको कम्युनिटी लेवल पर कर लेंगे तो आप उसको जिंदा रख सकेंगे।
آپ نیش بیسڈ ریڈیو کریں, آپ خواتین بچوں کا ریڈیو کریں, ایجوکیشنل ریڈیو کریں, میوزک ریڈیو کریں. مطلب ایسے ریڈیوز بھی ہیں جو کہ بہت ہی چٹپٹی باتیں کرتے ہیں. اب چٹپٹی باتیں کرنے کے شوقین جو لوگ ہیں وہ والا ریڈیو سن لیتے ہیں, اور جو سیریس باتیں ہیں حالات حاضرہ کے چینل سے میں آج کل پروگرام کرتی ہوں اور سنا جاتا ہے اور نوٹس کیا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ریڈیو کے چانسز ہیں, آنے والے ٹائم پہ بھی ریڈیو کے بہت چانسز, صرف سیریس لینے کی ضرورت ہے. اور ایک اور چیز جو میں نے محسوس کی ہے, اٹس اے پیسو میڈیم, کہ اگر آپ پڑھائی کر رہے ہیں, ریڈیو لگا ہوا ہے, آپ سن رہے ہیں, کہیں نہ کہیں کوئی ایک چیز آپ کے ذہن میں رہ جائے گی. آپ ڈرائیو کر رہے ہیں, دھیان آپ کا سڑک پر ہے, مگر آپ نے ایک بات سنی, سید عثمان کی ایک بات میں نے سنی 10 سے 12 کے شو میں, وہ میرے ذہن میں رہ گئی. تو اٹس دیٹ کائنڈ آف اے پیسو میڈیم کہ which allows us to retain specifics. خواتین کے حوالے سے گاؤں دیہات میں جہاں پر کنٹرولنگ لوگ اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا چاہتے ہیں, تو ریڈیو تو ان کے ہاتھ میں, آواز تو پیسively کہیں سب لوگ سن رہے ہیں اور سب لوگ اس سے ان کو ایجوکیٹ ہو رہے ہیں. میری ایک خالہ ہے, بالکل پڑھی لکھی نہیں ہے, اور وہ ریڈیو کمنٹری انگریزی میں سنتی ہے اور وہ بہت اچھے سمجھتی ہے کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو وہ ساتھ ساتھ میں پھر اس کا اپنی لوکل لینگویج میں ترجمہ کر کے باقی سب لوگوں کو بھی بتا رہی ہوتی ہے کہ اب یہ ہو گیا, اب یہ ہو گیا, اب یہ ہو گیا. تو دیٹ سکسیس. میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا سکسیس اور کیا ہے کہ ایک فورن لینگویج آپ اس خاتون تک پہنچا رہے ہیں اور اس کو سمجھ آ رہی ہے. بالکل. اور ایک چیز جو میں نے نوٹ کی اور جو آئی تھنک مجھے ڈفرینس لگتا ہے پاکستان کے ریڈیو سیٹ اپ میں اور یہاں نارتھ امریکہ میں, پاکستان کے جو ریڈیو اسٹیشنز ہیں وہ زیادہ تر ہر اسٹیشن ایک ہی طرح کے گانے جو ہے وہ پلے کر رہا ہے, لیکن یہاں پر جو ہے تھیم بیسڈ چینلز آپ کو ملتے ہیں. کہ ایک چینل ہے اگر وہ ہپ ہاپ پلے کر رہا ہے تو سارا کے سارا میوزک کا جو ہے اس کا پلے لسٹ ہپ ہاپ پہ ہے, راک کے لیے الگ اسٹیشن ہے. اس طرح سے آئی تھنک بہتری ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کا انٹرسٹ ہے ایک اسپیسیفک ٹائپ آف میوزک یا ایک اسپیسیفک ٹائپ آف ڈسکشن کو سننے کے لیے, تو آپ کا ایک ڈیڈیکیٹڈ چینل ہے جس پہ آپ کی ڈیڈیکیٹڈ آبویسلی فالوئنگ ہو جاتی ہے. آبویسلی آپ نے پڑھایا بھی ہے ریڈیو, اور سنس ہم لوگ بات کریں ورلڈ ریڈیو ڈے کے حوالے سے, بہت سارے لوگ شوق رکھتے ہیں کہ جی ہم نے بھی بڑے ہو کے آر جے بننا ہے, ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم ریڈیو پہ جائیں. کون سی 5 کوالٹیز آپ کو آپ کے خیال میں ایک اچھے براڈ کاسٹر میں ہونی چاہیے یا اس کو ڈیولپ کرنی چاہیے ٹو بیکم اے براڈ کاسٹر؟ اس کو بہت سارا پڑھنا چاہیے اور بہت سارا سننا چاہیے, کیونکہ جب آپ کی ووکیبلری اچھی ہوتی ہے, آپ کے پاس الفاظ کا ذخیرہ, معلومات کا ذخیرہ ہوتا ہے, اور معلومات کا ذخیرہ جو ہے وہ آپ کے سب کانشیس میں کہیں موجود ہوتا ہے, اور وہ پھر آپ کو فراہم کرتا ہے آپ کی سوچ کو ایک فلو. اور دوسری جو اہم کوالٹی ہوتی ہے وہ یہ کہ آپ کے سوچنے کا دورانیہ اور آپ کی بولنے کا دورانیہ یہ سنک ہونے چاہیے. اور یہ اسی صورت میں ہوتے ہیں جب آپ سنتے ہیں اور آپ پھر پریکٹس کرتے ہیں, پھر آپ بات کر رہے ہوتے ہیں, اپنے آپ کو کبھی کبھی ریکارڈ کر کے سن لیں, جیسے اس طرح کی چیز ہے. اور پھر یہ کہ آپ کو لوگ اچھے لگنے چاہیے, کیونکہ براڈ کاسٹر وہی ہے جس کے ہاتھ میں بال جو ہے وہ اس کے ساتھ خود نہیں کھیل رہا ہے بلکہ وہ اس کو تھرو کرا رہا ہے. تو آپ کو بال پھینکنے کا طریقہ کار آنا چاہیے. آپ کو چیخ کر بات نہیں کرنی ہے, آپ نے آرام سے بات کرنی ہے, لیکن آپ کی بات دوسرے کو کنوے ہو رہی ہے. یہ کوالٹی آپ کے اندر ہونی چاہیے. اور دوسرا یہ کہ آپ کے اندر ایک براڈ کاسٹ کلچر جس کو میں کہتی ہوں, یہ ایک ٹرم یہ ہے کہ آپ جو بھی لینگویج استعمال کر رہے ہیں براڈ کاسٹنگ کے لیے, آپ کو وہ زبان آنی چاہیے. میں اردو میں ہمیشہ براڈ کاسٹ کرتی ہوں, میرا اردو کے اوپر اچھا ایک مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا گرپ ہے. لیکن اگر میں انگریزی میں کرنے لگوں گی تو میری کیونکہ وہ سوچنے کا جو دورانیہ ہے وہ اس کے اندر مکسڈ اپ ہو جاتا ہے, اور اسکرپٹ پڑھنے کا طریقہ کار ہوتا ہے. اچھا براڈ کاسٹر آج بھی میں سمجھتی ہوں کہ صرف ایڈ لب والا نہیں ہے. آپ بے شک ایسے مجھ سے کتنی بھی بات کروا لیں, لیکن اگر میں اسکرپٹ پڑھتے ہوئے فمبل کر رہی ہوں اور اسکرپٹ میں اچھا نہیں پڑھ رہی ہوں تو میں اچھی براڈ کاسٹر نہیں ہوں. کیونکہ آپ کا کانٹینٹ آپ جانتے ہوں گے, آپ اسکرپٹ کو مارک کریں گے, اس کی پریکٹس کریں گے, اور پھر آپ اس کو ایئر کریں گے, تو آپ اس میں اندر جان ڈالیں گے. اور کسی ایسے موضوع پہ پلیز بات مت کیجیے جس پہ آپ خود یقین نہیں رکھتے. اگر آپ کا دل اس کے ساتھ نہیں جا رہا نا, آپ فیک نہیں کر سکتے. مائک بہت سینسیٹیو ہے اور سامعین کو فوری طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. بالکل. اور بشرا کی جو آپ نے جو پوائنٹس نوٹ ڈاؤن کیے ہیں اس میں آئی تھنک ایک چیز کا میں اضافہ کرنا چاہوں گا. پرسنلی مجھے لگتا ہے کہ ایک براڈ کاسٹر کے پاس سینس آف ہیومر کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. آئی تھنک کبھی کبھی ہم لوگ جب بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ کہیں اور نکل جاتے ہیں, اور آئی تھنک اس کو واپس لانے کے لیے
کوئی ایک ایسا جملہ کہہ دینا کہ جس سے بندہ کہ یار یہ تو بالکل ہی یو ٹرن والا سین ہو گیا ہے, وہ بہت کام آتا ہے کبھی کبھی ڈسکشن کو واپس موڑ پہ لاتی ہے. اور یہ کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ نے کہاں سے بات شروع کی ہے, کہاں ختم کرنی ہے. چھوٹے جملے, کرسپ بات, جتنی چھوٹی براڈ کاسٹ ہوگی اتنا اچھا آپ اس کا ایک اثر جو ہے وہ ڈال سکیں گے. اور سکتے کی بڑی اہمیت ہے, آپ نے کہاں رکنا ہے, کہاں سٹریس, کہاں پاز کرنا ہے, تو سکتے کو سمجھیے, اس گفتگو کے اندر اس کی ایک اہمیت ہے. جی, تو اور ریڈیو کا کمال جیسے میں نے کہا کہ وقت کو مد نظر رکھتا ہے. ریڈیو سیکنڈز کا میڈیم ہے, اور ہم نے بھی کافی وقت لے لیا ہے اپنے سننے والوں کا, دیکھنے والوں کا. تو کیا خیال ہے, آپ پھر لپیٹا جائے آج کے پروگرام کو؟ ضرور. اور جو دو چیزیں بہت جلدی سے میں یہ بولوں گا. ایک تو جو آپ نے پاز کی پاور کی بات کی, سکتے کی, ویری امپورٹنٹ. اگر آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں یا کسی بھی قسم کی براڈ کاسٹنگ میں, ریکارڈڈ یا لائیو میں, تو میک شیور یو انڈرسٹینڈ دیٹ, اور اپنے آپ کو ریکارڈ کر کے بار بار سنیں. اور دوسری کہ جب بھی آپ کسی دوسرے سے بات کریں تو لسن, کیونکہ جب آپ آن ایئر ہیں یا جب آپ ریڈیو پر ہیں, فون کال پر ہیں, یو ول نیڈ ٹو لسن ٹو دا پیپل بیکاز یو آر لسننگ ٹو یور سیلف. اور آپ امیجن کر رہے ہیں کہ لوگ آپ کو سن رہے ہیں, آپ کو جواب دے رہے ہیں, اور پھر ایک پاز کے بعد آپ دوبارہ ان کو جواب دیں. اسی کے ساتھ I'll wind up. تھینک یو ویری مچ. میں سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں, جب بھی آپ براڈ کاسٹنگ کریں, ویسے بھی گفتگو کریں, تو مسکرائیں ضرور. آپ کو معلوم ہے کہ اگر اگلا آپ کو نہیں بھی دیکھ رہا تو آپ کی اسمائل, آپ کی پلیزنٹ پرسنالٹی اس تک کنوے ہو جائے گی, اس تک پہنچ جائے گی. تو اگر آپ کو کوئی, جیسے عثمان نے بھی کہا تھا کہ حصے مزاح ہونے چاہیے, مجھے لگتا ہے کہ اوور آل شخصیت جو ہے وہ تھوڑی پلیزنٹ ہونی چاہیے. آپ تھوڑے خوشگوار شخصیت کے مالک ہیں تو آپ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا کنیکٹ کر سکتے ہیں. ورلڈ ریڈیو ڈے, ریڈیو سنتے رہیے اور ہمیں بھی دیکھتے رہیے, سنتے رہیے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ عمیر خان, تھینک یو ویری مچ بشرا اقبال حسین. اور میں بھی آج ورلڈ ریڈیو ڈے کے حوالے سے یہی کہنا چاہوں گا کہ جب آپ لوگ ریڈیو سنتے ہیں تو بہت سارے الفاظ شاید آپ کے لیے نئے ہوں, ان کو لکھ لیا کیجیے اور پھر جا کر اس کا معنی جو ہے وہ ڈھونڈا کیجیے. آپ کے ووکیبلری میں بھی اضافہ ہوگا, اور آپ کو جب آپ ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں تو آپ کو کہیں نہ کہیں ان کا استعمال بھی جو ہے وہ کرنے کو ملے گا. تو اٹس اے ون ون سچویشن, اور ریڈیو از اے ایکسٹریملی پاورفل میڈیم. آپ سنتے رہیے ریڈیو, اور آپ سنتے رہیے اور دیکھتے رہیے ہمارا شو فیس بک پر, یوٹیوب پر, اور ساتھ ہی ساتھ Z9 ٹیلی ویژن. ہر ہفتے شام 5 بجے آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے بہت جلد ایک اور انٹرسٹنگ ایپیسوڈ کے ساتھ اور انٹرسٹنگ کہانی کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی کور ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.